बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुस्ल करने का, नहाने का सुन्नत तरीका, नापाकी का जो गुस्ल होता है, जिनाबत का गुस्ल, मियाँ बीवी सोहबत करते हैं उसके बाद जो गुस्ल किया जाता है, या औरत जब हैज़ या निफास से पाक होती है, माहवारी से, या बच्चा पैदा होने के बाद जो औरत पाक होती है, उसका जो गुस्ल है, उसका सुन्नत तरीका, सही तरीका क्या है, मुकम्मल तफसील ले आऊँगा, एक एक जुज़ आपके सामने रख दूँगा। इंशाअल्लाह ये मसला बिल्कुल आपका हल हो जाएगा अच्छी तरह से। सबसे पहले आप जो है गुस्ल करने से पहले इस्तिंजा कर लीजिएगा। जैसा कि अगर आप देखना चाहें तो अबू दाऊद शरीफ में जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 32 पे, और फतावा हिंदिया में जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 14 पे, फतावा शामी जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 284 खोल कर देखिएगा, ये मसाइल मिलेंगे तो आपको बता रहा हूँ अभी। सबसे पहले गुस्ल करने से पहले जैसे ही आप गुस्ल करने जाएं तो पेशाब कर लीजिए। इसका बहुत फ़ायदा है, मैं बाद में बताऊँगा क्योंकि एक लंबी बहस हो जाएगी फिर। तो पेशाब कर लीजिएगा। पेशाब करने के बाद कहाँ पेशाब करेंगे? गुस्ल खाने में पेशाब मत करिएगा। इस्तिंजा खाना, पेशाब खाना जो है वहाँ जाकर पेशाब करिएगा, बैतुल खला में। गुस्ल खाने में पेशाब मत करिएगा, मकरूह है। ये एक फिर लंबी बात है, ये इसके बारे में मेरी मुस्तकिल वीडियो है, उसको देख लीजिएगा। तो गुस्ल से पहले सबसे पहले पेशाब करिएगा। उसके बाद जब पेशाब करके आ जाएंगे तो आप जो है पाकी की नियत करिएगा। गुस्ल करने की नियत क्या है? नियत के लिए कोई ऐसा नहीं है कि आप फला फला अल्फाज अदा करें, हदीस में ये आया है इस तरह कहें, ऐसा कुछ नहीं है। दिल में सिर्फ इतना सोचेंगे मैं पाकी हासिल कर रही हूँ, कर रहा हूँ, बस यही है आपकी नियत, यही है नियत। नियत अगर नहीं भी करेंगे तब भी आपका गुस्ल हो जाएगा, लेकिन गुस्ल का सवाब जो मिलता था वो नहीं मिलेगा। इसीलिए नियत कर लीजिएगा, ठीक है। अब समझिए, नियत करने के बाद आप जो है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़िएगा। अब ज़रा मैं इसमें तफसील कर दूँ। आजकल ऐसा होता है कि गुस्ल खाना पैखाना एक ही जगह पे है। अब इसमें ज़रा सोचिए, अगर पैखाना साफ़ है, बैतुल खला बिल्कुल साफ़ है, उसमें कोई गंदगी नहीं है, कोई पैखाना वगैरह अभी ऊपर मौजूद नहीं है, बिल्कुल साफ़ शफाफ है, तो आप बिस्मिल्लाह ज़बान से भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। अगर वहाँ गंदगी है, पैखाना मौजूद है, साफ़ नहीं किया गया है, और गुस्ल खाना उसी के साइड में है, साइड में मतलब है कि बीच में कोई दीवार वगैरह नहीं है, बीच में कोई पर्दा वर्दा नहीं है, बीच में कोई आड़ नहीं है, खुला हुआ है, दोनों एक ही जगह पे है, एक ही रूम पे दोनों है, अटैच बाथरूम जिसको कहते हैं, शायद यही कहते हैं इसको, बहरकैफ जो भी हो। तो ऐसी सूरत में अगर गंदगी है तो बिस्मिल्लाह ज़बान से मत पढ़िएगा, बस दिल में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम दिल में पढ़ लीजिएगा, ठीक है, ज़बान हिलाए बगैर। अब उसके बाद क्या करिएगा? दोनों हाथ गट्टों तक, गट्टा कहते हैं ये जो है वज़ू में जहाँ तक धोते हैं, ये जो हड्डी है यहाँ तक, दोनों हाथ को धोइएगा, ठीक है। कैसे धोइएगा? बर्तन पे अगर पानी है तो आप बर्तन से पानी लेकर बाहर किसी छोटे से मतलब लोटे पे या किसी बर्तन वगैरह से, बड़े बर्तन से पानी निकाल कर हाथ धोइएगा। उस बड़े इस पे हाथ डालकर मत धोइएगा। अगर आपके हाथ पे नापाकी नहीं है, आप वहाँ धो लेते हैं, तब भी वो पानी नापाक नहीं होगा। इतना याद रखिएगा, आप नापाक थे, आपने किसी पानी को छू लिया तो आपके छूने से वो पानी नापाक नहीं होता है। तो इसीलिए बर्तन पे, बड़े बर्तन पे अगर आपका हाथ गिर जाता है या आप हाथ उस पर डाल देते हैं, वो पानी नापाक नहीं होता है, ठीक है। लेकिन बेहतर है कि आप शक को सुबह से बचने के लिए किसी छोटे बर्तन से पानी बाहर लाकर पहले अपने हाथ को यहाँ तक धोइएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर हो सकता है हाथ कहाँ क्या है, निजासत लगी हो, क्या हुई हो, इसलिए इसको पहले धो लीजिएगा। अब उसके बाद अपने शर्मगाह को धोइएगा, अगला शर्मगाह, पिछला शर्मगाह अच्छी तरह से धोइएगा, ठीक है। चाहे उस पर नापाकी लगी हो न लगी हो, लगी है तो फिर धोना तो ज़रूरी है, अगर न लगी हो तब भी धो लीजिएगा, ठीक है। मसला एक एक करके हल करूँगा इंशाअल्लाह। उसके बाद मुकम्मल वज़ू करिएगा। वज़ू में अगर दुआ की बात आ जाएगी तो फिर दुआ वही कर सकते हैं। अगर नापाकी वहाँ गंदगी मौजूद है साइड में तो आप दुआ मत पढ़िएगा, और अगर गंदगी नहीं है, साफ़ है, या फिर सिर्फ और सिर्फ गुस्ल खाना है जहाँ गुस्ल कर रहे हैं, कोई वहाँ साइड में पैखाना वगैरह नहीं है बगैर पर्दे के, तो ऐसी सूरत में आप दुआ भी, वज़ू की दुआ जो है वो भी पढ़ सकते हैं। गुस्ल के लिए अलग से कोई दुआ नहीं है, गुस्ल के लिए फला दुआ, या गुस्ल से पहले पानी को कुछ पढ़ के दम करके पानी पे डालना, या कलमा पढ़ना, ये सब कुछ नहीं है, सब गलत बातें हैं भाई। गुस्ल के लिए कोई अलग से दुआ नहीं है, गुस्ल से कुछ पहले पढ़ने की कोई दुआ हो ऐसी कुछ नहीं है। गुस्ल का जो पानी है उसमें पढ़कर कोई दम करना, कलमा वगैरह पढ़ना, सब गलत है, कुछ नहीं है भाई, ठीक है। तो अब जो है आप मुकम्मल वज़ू करिएगा।
وضو کرنے میں کلی بالکل اچھی طرح سے کریے گا، بہت اچھی طرح سے پابندی کے ساتھ کلی کریے گا، اور اس کے بعد ناک میں پانی جو ڈالیے گا وہ بھی اچھی طرح سے، تاکہ نرم ہڈی تک پہنچ جائے۔ کلی میں اگر ہو سکے تو گرگرا، جو پانی لے کر گرگرا کرتے ہیں، گرارا بھی کہا جاتا ہے اس کو، یہ بھی کریے گا، ٹھیک ہے؟ یہ ضروری نہیں ہے لیکن کر لینا چاہیے۔ تو یہ دونوں جو ہے میں آگے بتاؤں گا کیا فائدہ ہے اس کا۔ رہا وضو مکمل کریے گا، پیر دھونے کی بات ہے، اس میں ذرا تفصیل ہے۔ وہ کیا ہے؟ اگر جہاں آپ غسل کر رہے ہیں وہاں پانی جمع ہو رہا ہے تو اب پیر دھونے کی ضرورت نہیں ہے، پیر بعد میں دھوئیے گا۔ مکمل غسل کرنے کے بعد جب باہر نکلیں گے تو پیر دھو کر نکلیں گے۔ اور اگر پانی جمع نہیں ہو رہا ہے، آج کل ہوتا بھی یہی ہے کہ نالی بنی رہتی ہے، پانی چلا جاتا ہے، جمتا نہیں ہے، تو اس وقت پیر بھی دھو لیجیے، کوئی بات نہیں ہے۔ مکمل وضو میں پیر بھی دھو لیجیے گا، اور کب دھوئے گا نہیں دھوئے گا میں بتا چکا ہوں آپ کو، ٹھیک ہے؟ تو اب جو ہے اس کے بعد آپ پھر داہنے کندھے پہ 3 مرتبہ پانی لے کر کسی برتن وغیرہ سے آپ ڈالیے گا، ٹھیک ہے؟ پھر اس کے بعد بائیں کندھے پہ 3 مرتبہ پانی ڈالیے گا، پھر سر پہ 3 مرتبہ پانی ڈالیے گا۔ اس میں دوسرا طریقہ یہ بھی ہے، جو پانی ڈالیے گا سب سے پہلے سر پہ، پھر داہنے کندھے پہ، پھر بائیں کندھے پہ، یہ بھی کر سکتے ہیں۔ چاہے آپ یہاں سے شروع کریں، پھر یہاں، پھر سر، داہنے کندھا بائیں کندھا پھر سر، یہ بھی صحیح ہے۔ اور دوسرا پہلے سر پھر دائنا پھر بایاں، یہ بھی بالکل صحیح ہے۔ دونوں میں سے کسی پہ بھی آپ عمل کر سکتے ہیں۔ پھر اس کے بعد جسم کو اچھی طرح سے رگڑیے گا، صابن وغیرہ ہو تو لگا کر اچھی طرح سے صاف کریے گا، ایک ایک جگہ کو اب جسم کا رگڑیے گا، پانی پہنچائیے گا ہر ایک جگہ کو۔ پھر اس کے بعد جسم کو اچھی طرح سے پانی وغیرہ ڈال کر صاف کر لیجیے گا۔ تو اب سوچئے ذرا، ایک چیز یہاں پر اور آپ کو بتانا چاہتا ہوں جو نہایت اہم ہے۔ جو مطلب غسل خانے پہ پانی کا انتظام ایک رہتا ہے کہ اوپر شاید کہ ساور یا کیا کہتے ہیں اس کو پتہ نہیں، تو وہ جو ہے اوپر سے یہاں جو ہے موڑ دیتے ہیں، اوپر سے پانی گرنا شروع ہو جاتا ہے، کھڑے ہو کے اس پہ غسل کرتے ہیں۔ اس طرح بھی غسل کر سکتے ہیں، یہ بھی جائز ہے، اس میں اس طرح غسل کرنا کوئی حرام، کوئی گناہ نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ لیکن اتنا یاد رہے، غسل میں کم سے کم مطلب حد سے زیادہ پانی برباد کرنے کی کوشش مت کریے۔ جتنا پانی ضرورت ہے اتنا لیجئے، پھر اس کو بند کر دیجئے۔ ایسے ہی جسم پہ پانی جتنا ضرورت ہے اتنا ڈالیے۔ حد سے زیادہ پانی ڈال رہے ہیں 50 بالٹی پہ پانی نہا رہے ہیں، غسل کر رہے ہیں، یہ غلط طریقہ ہے۔ پانی برباد مت کریے گا ورنہ سخت گناہ ہوگا آپ کو۔ اور اس کے ساتھ ساتھ غسل کرتے وقت جو ہے قبلے کی طرف رخ مت کریے، قبلے کی طرف سامنا کر کے مت نہائیے، قبلے کی طرف پیچھا کر کے مت نہائیے۔ اس طرح نہائیں گے تو گناہ نہیں ملے گا، لیکن ہاں اگر آپ مکمل کپڑے اتار چکے ہیں پھر قبلے کی طرف رخ کر کے نہا رہے ہیں، قبلے کی طرف پیچھا کر کے نہا رہے ہیں، تو اب یہ آپ کے لیے مکروہ ہوگا، ایسا مت کریے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ قبلے کی طرف ہر حالت میں جو ہے پیچھا یا سامنا نہ کریں، ٹھیک ہے؟ اور اس کے ساتھ ساتھ ایک چیز اور یہاں پر بھی یاد رکھیں کہ تنہائی میں غسل کریں، ایسی جگہ غسل کریں جہاں پر کوئی اور نہ ہو۔ اکیلے میں غسل خانے میں کھلے عام کھلی جگہ پہ غسل نہ کریں گے تو ستر چھپا کے غسل کر رہے ہیں تو کوئی گناہ نہیں ہے، لیکن پھر بھی احتیاط یہ ہے کہ آدمی جو ہے اکیلے میں غسل کرے۔ اس کے ساتھ یہ بھی یاد رکھیے گا کہ غسل کے جو فرائض ہیں ان کا ادا کرنا ضروری ہے۔ غسل کے فرائض کیا کیا ہیں؟ غسل کے فرائض ہیں 3۔ ایک ہے کلی کرنا، اسی لیے میں نے کہا تھا وضو میں اچھی طرح کلی کر لیجیے گا۔ اگر کلی آپ نہیں کریں گے آپ کو غسل نہیں ہوگا، تو جب کلی کرنا بھول جائیں گے تو بعد میں آ جائے تو پھر دوبارہ کلی کر لیجیے، غسل مکمل کرنے کی ضرورت نہیں، صرف کلی کر لیں گے آپ کا غسل ہو جائے گا۔ تو اسی طرح ناک میں پانی ڈالنا اچھی طرح سے نرم ہڈی تک، ناک کے اندر کوئی گندگی ہو تو اس کو بھی صاف کر لیجیے، پھر پانی ڈالیے اچھی طرح سے۔ تو یہ 2 فرض ہیں، ایک ہے کلی، ایک ہے ناک میں پانی ڈالنا۔ تیسرا فرض پورے جسم پہ پانی بہانا، اور اس طرح بہانا کہ ایک بال برابر بھی کوئی خالی جگہ نہ رہے، جو ہے پیٹ پہ، پیٹھ پہ اور سرین پہ، سر پہ، اس کے علاوہ جو ہے مطلب جسم کے ہر ایک حصے پہ، انگلیوں کے اندر، پیر کی انگلیوں کے اندر، سب میں پانی اچھی طرح پہنچنا چاہیے۔ ایک ذرہ بھی کہیں سوکھا رہ جائے گا تو آپ کا غسل نہیں ہوگا، یہ یاد رکھیے گا۔ اس کے ساتھ ایک اور چیز ہے، کوشش یہ کریے مکمل کپڑا نہ اتاریں، کم سے کم جتنا ہو سکتا ہے آپ کے لیے۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ پورا سب کپڑا پہن کے غسل کر رہے ہیں، یہ بھی نہیں میں کہہ رہا ہوں۔ میں یہ کہہ رہا ہوں مکمل ننگے مت ہوئیے، مکمل کپڑا مت اتاریے، ٹھیک ہے؟ اکیلے میں ہے تو ایک الگ مسئلہ ہے، میری مستقل ویڈیو ہے، سرچ کر کے دیکھ لیجئے ننگا غسل کرنا کیسا ہے، وہ ویڈیو میری ہی ہے، اس کو دیکھ سکتے ہیں آپ۔ تو یہ بہتر کیا ہے، کم سے کم ستر چھپا کر نہائیں، ٹھیک ہے؟ کم سے کم اپنے جسم سے کوئی نہ کوئی کپڑا پہن کر نہایا کریں۔ اکیلے میں اگر ہیں تب بھی اللہ سے دعا کریں، اللہ تعالیٰ صحیح سمجھ عطا فرمائے۔ میں نے مکمل تفصیل سے بتایا ہے،
ہو سکتا ہے کہ ایسی ویڈیو پورے یوٹیوب پہ آپ کو نہ ملے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہنا چاہوں گا، طریقہ میں نے تفصیلی بتایا ہے، آپ کی ذمہ داری ہے ایک ایک لوگوں تک، مسلمانوں تک یہ صحیح طریقہ پہنچے اور وہ جو ہے شریعت کے مطابق عمل کر سکیں۔ اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح سمجھ عطا